محمد نواز شریف اکھیاں اڈیک دیاں دل وجہ ماردا خدا کی قسم آ جا میاں محمد نواز شریف میرے مرشد ہیں وزیر اعلی میاں حمزہ شبان چودھری پرویز لائی ہیں یہ ختم ہو گیا چودھری پرویز لائی آپ ڈاکو ہے عمران نیازی نے کہا تھا ڈاکو ہے انشاءاللہ تعالی حمزہ شبان آ رہا ہے میاں محمد نواز شریف آ جا اور زور سے مارے آ جا صاحب ہمارے دل میں نہیں نہیں ابھی اسمبلی میں بھی نہیں ہے کس میں ہمارے دل میں باجی مریم نے صحیح کہا تھا ہمارے کہنے میں محمد نواز شریف کی آمد ضرور ہوگی ہے ضرور آ رہے عمران خان نے تن کے رکھ دیا آپ لوگوں عمران نیازی دیاں ٹنگا کمبریاں نے شامی صاحب یہ شیر سویا نہیں ہے میاں محمد نواز شریف وار آجا میاں صاحب آجا میاں محمد نواز شریف ایک بار آجا ایک بار آجا میاں جدو آئے گا چودھری پرویز لائی عمران نیازی تینو لگ پتا جائے گا محمد نواز شریف آپ میرے مرشد ہیں ابو مرشد ہیں آپ میرے آجا میاں محمد شہباز شریف تیری جرت کو سلام آپ چودھری پرویز لائی کے اوپر ہیں کدھر ہے اوپر باجی مری انوار تیری جرت کو سلام میاں محمد نواز شریف جب آئے گا یہ میں پٹا اتاروں گا شامی صاحب شریف صاحب نے پٹا ڈالا آپ کو یہ میں ان کی محبت میں پٹا ڈالا شامی تصویریں بھی لگائی ہوئی ہیں چومتے ہیں ان کو یہ محمد نواز شریف صاحب زندہ باد یہ محمد شہباز شریف صاحب زندہ باد یہ میاں حمزہ شہباز وزیر اعلی پنجاب حمزہ حمزہ جدو آئے گا چودھری پرویز لائی عمران نیازی لگ پتا جائے گا ناظرین اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے اور ان کے لیے آپ لوگ دعا کریں ان کو کس ہاسپٹل میں داخل کروانا چاہیے اس کا فیصلہ تو وقت ہی کرے گا بھائی جان ہاسپٹل نہیں اے چودھری پرویز لائی عمران نیازی کو ہاسپٹل لے کے جاؤ اللہ حافظ